बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं कदर करता हूं और शुक्रिया अदा करता हूं बेल्जो पाक एनजीओज का, जिन्होंने यहां पाकिस्तान में आकर हमारी आवाम के साथ सैलाब जदगान के साथ इमदाद की है उनकी, और हमारी फ्लोर मिल से 5,000 बैग्स ख़रीद करके हकदारान तक इन्होंने पहुँचाए हैं बेल्जो पाक वालों को, और हम इस बेल्जियम पाकिस्तान की दोस्ती को कदर की निगाह से देखते हैं। शुक्रिया जी। ਚਾਹ ਸਹੀ ਹੋਰ ਕਿੰਨੇ ਜੇ ਹੈ ਸਰ
جی اس وقت ہم موجود ہیں ڈیرہ غازی خان کے ایک علاقے رند اڈا میں جہاں پہ سیلاب سے متاثرین کی ایک کافی بڑی تعداد موجود ہے. عدنان شاہد فاؤنڈیشن اور کا ہم عوام کارواں اور بیلجیم سے ایک ویلفیئر سوسائٹی بیلگو ویلفیئر اینڈ کلچرل ایسوسیشن کے جو صدر ہیں وہ بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. جو یہاں پہ ہم اس وقت 5000 سیلاب سے متاثرین خاندانوں میں راشن تقسیم کریں گے اور ہم اس وقت ہمارے ساتھ ہیں بیلجیم کے بیلگو کے صدر, ہم ان سے بات کرتے ہیں. جی آپ بتائیے گا. جی میرا نام سرفراز رفیقی ہے. جی میں بیلگو پاک ایک این جی او ہے جو پاکستانی اور بیلجین پیپل نے مل کر بنائی ہوئی ہے, اس کے زیر اہتمام ہم یہاں پر آج 6000 فیملیز کو راشن تقسیم کریں گے. اور اس تقسیم کرنے میں عدنان شہد فاؤنڈیشن جو ہے اس نے ہمیں بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ڈیرہ غازی خان کی پولیس نے بھی ہمیں بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے, ٹرانسپورٹیشن میں مدد دی ہے, سیکیورٹی میں مدد دی ہے, اور ان میں جو ان کے ڈی پی او صاحب ہیں وہ بہت ہی اچھے اور کوآپریٹو ہیں اور اس وقت ہمارے ساتھ بہت ہی نہایت. جی آپ بتائیے گا کہ عدنان شاہد فاؤنڈیشن جو آپ کے ساتھ یہ کارواں جس میں آپ روا دوا ہیں جی اس کے بارے میں آپ کیا. یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں جی, لوگوں کو ہر قسم کی سپورٹ دے رہے ہیں, لوکیشن ڈھونڈنے میں مدد دیتے ہیں, اور لوگوں کو جو باہر سے آتے ہیں ان کو بھی بہت زیادہ سپورٹ دیتے ہیں لوگوں کی مدد کرنے میں اور ہیلپ کرنے میں. اس وقت ہمارے ساتھ جو اے ایس پی صاحب ہیں وہ بھی موجود ہیں اور وہ بہت زیادہ کوآپریٹ کر رہے ہیں سارا دن. جی آپ نے سنا کہ یہ جو بیلجیم سے آئے ہوئے تھے صدر, ان کا کہنا ہے کہ عدنان شاہد فاؤنڈیشن ہمارے ساتھ بہت یہ فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہا ہے. اس وقت ہمارے نمائندے جو یہاں میں موجود ہیں اختر علی گجر جو شروع دن سے ہی سیلاب زدگان کی کوریج کر رہے ہیں, اور وہ ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ اس علاقے کی کیا صورتحال ہے. جی اختر ایسا ہے کہ ڈیرہ غازی خان حالیہ سیلاب سے بہت زیادہ افیکٹ ہوا ہے, تقریباً یہاں پر 6 لاکھ سے زائد افراد جو ہیں بے گھر ہوئے ہیں, اور اب بھی جو اس وقت صورتحال ہے کہ اب بھی ہزاروں افراد جو ہیں کھلے آسمان تلے بے یار و مددگار پڑے ہیں اور یہاں پر انتہائی قسم پرستی کی حالت میں زندگی بسر کر رہے ہیں. یہاں پر حکومتی امداد جو ہے بالکل دیکھنے میں نہیں آ رہی, اور ہم تقریباً یہاں پر ایک ماہ سے جو ان کی کوریج کر رہے ہیں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یہ لوگ آج تک اسی بات پر رو رہے ہیں کہ ہمیں حکومت کی طرف سے کسی قسم کی کوئی چیز نہیں میسر رہی. ہمیں یہاں پر مخیر حضرات نے اور بہت سی جو این جی اوز ہیں ان کی طرف سے ہمیں کچھ ملا ہے. یہاں پر ہم نے ڈی جی خان میں بھی ہم عوام کر رہا ہوں عدنان شاہد فاؤنڈیشن طرف سے ایک کیمپ لگایا تھا جس میں ہم نے تقریباً 2 دن میں 25 لاکھ روپے مالیت کا سامان اکٹھا کر کے لوگوں کو گھر گھر تک پہنچایا تھا, اور اب اس وقت ہم جہاں پر موجود ہے یہ رند اڈا ہے ڈی جی خان کا, یہ اس علاقہ بہت زیادہ افیکٹ ہوا ہے. یہاں پر اب تقریباً ہزاروں افراد جو ہے کھلے آسمان تلے بے یار و مددگار آپ دیکھ رہے ہیں کہ پڑے ہوئے ہیں, اور اس وقت ہم یہاں پر ان کو 5000 جو خاندان ہیں ان کو ہم ان میں جو کھانے پینے کے اشیاء اور آٹا تقسیم کریں گے. میرا کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہاں پر ان کو ان کی ضرورت آٹا ہی نہیں ہے, حکومت کو جب تک ہم سب اس میں ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں تو سب لوگ تعاون کر رہے ہیں, مختلف حضرات جو مخیر حضرات ہیں وہ بھی تعاون کر رہے ہیں, لیکن جب تک حکومت اپنی سطح پر ان کی مدد نہیں کرے گی, حکومت اپنا کیا گیا وعدہ کہ ہم ہر خاندان کو 20000 روپے فراہم کریں گے, ہر خاندان کو ایک ماہ کا راشن فراہم کریں گے, جب تک وہ اس پہ اپنے وعدے پر عمل درآمد نہیں کرے گی اس وقت تک ان لوگوں کی ہم پوری طرح مدد نہیں کر پائیں گے. جی یہ اب سے کچھ دیر پہلے ہمارے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا کہ جب ہم یہاں پہ اپنا امدادی سامان لے کر آ رہے تھے تو راستے میں کچھ پیشہ ور ڈاکو نے اسے لوٹنے کی کوشش کی, جس پہ ہم نے ڈی پی او ڈیرہ غازی خان کو اس ان کے بعد میں ان کے لمحے یہ ساری بات لے کے آئے, جس پہ انہوں نے اے ایس پی عتیق کو خصوصی طور پہ یہ ٹارگٹ دیا کہ وہ ہمارے ہم عوام کارواں اور بیلگو ویلفیئر کلچرل ایسوسیشن کے ساتھ ان علاقوں میں جا کے امدادی سامان مہیا کرے. اس وقت ہمارے ساتھ ہیں ایس پی عتیق, ہم ان سے جی آپ بتائیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی یہ انسپکٹر جنرل پولیس پنجاب کی اسپیشل آرڈرز ہیں ہمیں کہ ان لوگوں تک امداد پہنچائی جائے جو اسپیشلی افیکٹڈ ہیں, ان کے گھروں تک جا کے پہنچائی جائے. اس سلسلے میں پنجاب پولیس اپنی پوری ایفرٹ کر رہی ہے, جو امداد ہمیں آئی ہے تقریباً 4500 خاندانوں کو وہ اپنی طرف سے اپنی تنخواہوں میں سے وہ امداد اور راشن پہنچا چکی ہے. جی یہ آپ بتائیے گا کہ آپ آج یہ جو صورتحال تھی کچھ دیر پہلے جو ہم عوام کارواں اور بیلگو انٹرنیشنل ویلفیئر بیلگو باغ ویلفیئر سوسائٹی کا یہ جو مال آگے امدادی سامان لوٹنے کی کوشش کی گئی تھی, اس میں اس کے بارے میں آپ کیا کہیں, ان کے خلاف کیا کوئی قانونی کاروائی کی گئی؟ جی یہ لوگ پروفیشنل لوگ ہیں جو ہر جگہ موجود ہیں, جو بالکل افیکٹ نہیں ہوئے ہیں, اور ان کا کام صرف یہی ہے کہ عوام کی جو امداد مل رہی ہے ان کے اندر ڈسٹربنس ڈالنا, اور جو مخیر حضرات جس طرح بیلگو پاک آ رہی ہے
ان کو ڈسٹرب کرنا اور ان ٹرکوں کو لوٹنا. تو پنجاب پولیس کے ڈیرا غازی خان پولیس کی خاص کر یہ کوشش ہے کہ جو مہیر حضرات جو عوام تک پہنچنا چاہتے ہیں، جو امداد پہنچانا چاہتے ہیں، ہم ان کو پوری سیکورٹی پرووائڈ کریں گے اور ہم ایسا کوئی واقعہ نہیں پیش آنے دیں گے. ان کے خلاف ضرور قانونی کارروائی کیجیے. جی آپ نے جی آپ عدنان شاہد فاؤنڈیشن اور بیلگو پارک جیسے فلاحی ادارے جو ہیں وہ جب تک سیلاب متاثرین کے لیے کام کرتے رہیں گے، ہمیں امید ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جلد ہی جلد اپنے گھروں کو لوٹ جائیں گے. میں بڑھوں